अल्लाह सब पर रहम करम फरमा। ये देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने ज़ीमान में रखे, हर दुख तकलीफ परेशानी से महफूज रखे, जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हमेशा हंसते और मुस्कुराते रहें। इसी छोटी सी दुआ के साथ आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। व्लॉग स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। जो बेल का बटन है उसको ज़रूर प्रेस करें और प्लीज़ हमारी ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, हमारा वॉच टाइम पूरा करवाएं। और ये देखिए माशाल्लाह से रोहित शर्मा के पापा भी आ गए हैं, इनसे भी मिले हैं आप सब। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सब? फैमिली ठीक ठाक है? आप ठीक हो? माशाल्लाह से आज का व्लॉग बहुत ही मज़े का होने वाला है और आपके साथ आज का थोड़ा सा वायर का व्यू शेयर करेंगे। आप सब ने हमारे साथ रहना, ठीक है? तो फिर बाद में माशाल्लाह से ये देखें जी, अल्लाह ने रंग ला दिया। ये देखो कितने महल फूल, ये देखो जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला सबको रंग लगाते हैं। माशाल्लाह। तो चले जी, तो माशाल्लाह से हम लोग जो हैं जा रहे हैं बाहर, तो आपके साथ शेयर करते हैं। तो ये देखिए जी, हम लोग निकल चुके हैं। ये नहर के ऊपर जो है ना रोड जा रहे हैं। तो छोटा सा काम था, तो मैंने कहा चलो करके आती है। माशाल्लाह से मौसम भी अच्छा हो चुका था और ये देखिए नहर, पानी और इतना अच्छा लग रहा था ना। बाहर में इंसान जब निकलता है ना तो वहाँ जो है ना थोड़ा सा फ्रेश हो जाता है और बहुत जो है दिल खुश हो जाता है जब इस तरह की हरियाली और जब देखते हैं ना पौधों को। माशाल्लाह से वैसे तो हमने घर में भी लगाया है पौधे, लेकिन ये देखिए कितना प्यारा फूल है। यहाँ पे हम खड़े हो गए थे, इतने अच्छे लग रहे थे ना फूल यहाँ पे रोड के ऊपर। अभी अभी ये देखिए रोज पापा के पापा जो है ना पौधे लगाते रहते हैं ना, जहाँ भी देखते हैं ना तो वहाँ पे खड़े हो जाते हैं। देखिए बहुत प्यारे फूल है ये भी, और इनको देखने लग गए माशाल्लाह। इतना अच्छा लग रहा था ना, बहुत जो है ना दिल खुश हो जाता है फूलों को देख के। और थोड़ा सा बाहर निकले तो आज ना ऐसे लगता है जैसे ना जिंदगी माशाल्लाह से ये देखे बहुत अच्छा लग रहा है। काफी टाइम के बाद जो है ना हम लोग निकले थे बाहर, काम था तो गए। अभी हम जो है ना माशाल्लाह से हमारा काम हो गया और बस अब शाम हो गई है, हम वापस आ रहे हैं। वापस चलते हैं और सबसे खाना भी बनाते हैं। ये काफ़ी टाइम हो गया। देखते कितना अच्छा लग रहा है। तो ये देखिए हम लोग जा रहे हैं अब एक ना पिज़्ज़ा वाला था बना हुआ, नाम पर भी आता मुझे। तो माशाल्लाह से खाने में हम बना रहे हैं दाल और चावल। दाल में मैंने सारा मसाला डाल दिया, चने की दाल, और इसमें साबुत थोड़ी सी मूंगी डाली है। तो अभी इसको बंद करते हैं, तो फिर इसका तड़का बनाएंगे, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे कि हम तड़का कैसे इसको लगाएंगे। और चावल जो है वो रोज पापा लेने गए मैं, तो मैं अभी प्रेशर कुकर बंद कर देती हूँ। तो फिर वो चावल लेके आते हैं, वो साथ हम भिगो देंगे और इसका तड़के की तैयारी करते हैं। तो आप लोगों ने हमारे साथ रहने और ज़्यादा सपोर्ट करनी है। तो माशाल्लाह से मैंने प्रेशर कुकर बंद कर दिया है और साथ में मुझे चूल्हा भी जला दिया है और इसकी तड़के की तैयारी करते हैं। तो ये है जी हमारा रात का खाना। तो इसको प्रेशर कुकर चलता है तो फिर इसको बंद करेंगे, तड़का छड़का लगाएंगे और साथ में चावल बनाएंगे। हमने यहाँ पर सब कुछ तैयार कर लिया है, हरा धनिया, हरी मिर्चें, प्याज काट ली है तड़के के लिए, और यहाँ चावल भिगो के रखे हैं मैंने। तो ये काफ़ी अच्छी तरह से देख चुकी हैं। अब इस पहले हम दाल को तड़का लगाते हैं तो फिर हम चावल बनाएंगे। तो यहाँ पर आगे है रोज फातिमा यानी शहजादी बेटी। ये देखते हैं कि माशाल्लाह से शहजादी बेटी
آ گئی ہے. السلام علیکم کرو. السلام علیکم. آپ سب کیسے ہیں؟ لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ ہماری سپورٹ کریں. سب زیادہ سپورٹ کریں. اس کو بولنا بھی نہیں آ رہا صحیح سے. اور کبھی تو ماشاء اللہ سے بہت پیاری اور اچھی بیٹی بن جاتی ہے. جب دوپٹہ لیتی نا سر پہ تو دیکھیں کتنی پیاری لگ رہی ہے ماشاء اللہ سے. ادھر کرو. کبھی کبھی جو ہے نا کبھی کبھی میں خود کھا لیتی ہوں. ہاں جی کبھی کبھی خود کر لیتی ہے دوپٹہ. اتنی اچھی بچی بن جاتی ہے. تو کبھی کبھی تو کہنے پہ بھی نہیں کرتی. تو چلیں جی ہم بناتے ہیں اپنی دال کو تیار کرتے ہیں. پھر تڑکا لگاتے ہیں، پھر چاول بناتے ہیں. مجھے تو یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے ہماری دال جو ہے وہ تڑکے کے لیے ریڈی ہے. اور یہ دیکھیے میں نے اس میں لہسن بھی ڈال دیا تھا ثابت چھیل کے، اور اس میں سارے مسالے وغیرہ ڈال کے تو میں نے چڑھا دیا تھا. تو ابھی اس کو تڑکا لگاتے ہیں. تڑکے کے لیے میں نے یہاں پہ سب کچھ تیار کر لیا. پھر اس کے بعد ہم تڑکا لگا کے پھر چاول بناتے ہیں. سب کو جو ہے نا بہت بھوک لگی ہوئی ہے. کافی ٹائم ہو گیا کہ ہم چلے گئے تھے باہر، کام تھا تو اس لیے کھانے کو ہمارے بہت دیر ہو گئی ہے. تو ابھی بھی بناتے ہیں جلدی جلدی، تڑکا شڑکا لگاتے ہیں. اس کو ماشاء اللہ سے ہم دال کو چیک کرتے ہیں. ٹھیک ہے ابھی تھوڑا ٹائم ہے اس کو. اس کو بھی اتارتے ہیں، پھر تڑکا شڑکا لگاتے ہیں اس کو. ماشاء اللہ چاولوں کی دال بنا رہی ہوں. تھوڑی سی میں نے پتلی رکھی ہے. اسی طرح کے بس اس کو اتارتے ہیں. ابھی اس کو تڑکا تیار کرتے ہیں. کیسے بوائل آ رہا ہے. تو ماشاء اللہ سے میں نے یہاں پر پیاز رکھ دی ہیں. ہمارے ہلکے سے براؤن ہوتے ہیں تو پھر اس میں ہری مرچیں اور زیرہ ڈالیں گے. زیرہ میں نکالتے ہوں. ابھی سائڈ لے لے کے ہم زیرہ پہ پیاز کو ہم نے ہلکا سا براؤن کرنا ہے. یہاں پہ دال جو ہے میں نے دال کے ساتھ رکھی ہے. تڑکا مکس کرتے ہیں، پھر چاول بناتے ہیں. تو پھر بہت ٹائم ہو گیا ہے، سب کو بھوک لگی ہوئی ہے. تو پیاز ہمارے ہلکے سے براؤن ہو گئے. اب اس پہلے میں اس میں دھنیا ڈال دیتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہم اس میں جو ہے ڈالتے ہیں دھنیا. پھر جو ہے تڑکا لگاتے ہیں اوپر سے نا. اس کو چیک کرتے ہیں. اس میں ڈالتی ہوں ہری مرچیں. یہ ہمارے پاس زیرہ بھی اس میں ڈال دیتے ہیں. ہمارا تڑکا جو ہے وہ تیار ہو گیا. چنے کی دال کے لیے تو وہ جو ہے اس میں ڈال دیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دال کو مزیدار سا تڑکا ہم نے لگا دیے. تو اس کو مکس کرتے ہیں. مجھے تو ماشاء اللہ سے میں نے چاولوں کے لیے پانی رکھ دیے. اس میں نے آئل اور نمک ڈال دیے. پھر پانی بوائل ہوتا ہے تو پھر اس میں چاول ڈالیں گے. بسم اللہ. آپ کیا کر رہے ہیں جی؟ میں دال چکا لگا کے میں تو ماشاء اچھی بنی ہے، لیکن دیکھو کھانا تو لگے تو لگے گا کہ کس طرح بنی ہوئی ہے. ایسے بڑی ہے جتنی آپ نے کھانی لے لیں. چلو پلیٹ بھاری لینا، میں پلیٹ بھر دے. ہم پلیٹ بھر کے نا میں کھانا لگ گیا. چیک کرا گا کہ بھائی پلیٹ بھر کے کھاؤں گا پھر پتہ کرنا ہے. تھوڑی دال پتہ نہیں چلتا. اوکے تو یہ روز سپنا یہ اس کی تو دال پسند کی ہے نا. یہ دال بہت شوق سے کھاتی ہے. فاطمہ ابھی میں دال کھانے لگی
ये बता खाने लगी हूँ। تو کھاؤ آپ ہمارے چاول جو ہے وہ بن چکا ہے. ابھی جو ہے ان کو ڈالتے ہیں ڈش میں. کھا کے چیک کر کے آپ کو بتاتے ہیں کہ ہماری دال کیسی بنی ہے. تو یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے دال ڈال دو. ابھی میں ڈال رہی ہوں دال. مکس کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے میں نے دال چاول جو ہے ڈالی. تو ماشاء اللہ سے یہ دیکھیں ہم لوگ کھانا شانا کھا کے فارغ ہوئے اور اتنا طوفان مٹی اور ریت اتنی یہ دیکھیں یہ بادل بھی آ چکے ہیں. بجلی دیکھیں کیسے چمک رہی. طوفان آئے ہے آندھی اور مٹی اتنی زیادہ تھی نا کہ سب کچھ ہمارا جو ہے نا مٹی سے بھر گیا. یہ دیکھیں جی ایسے نا ریڈ ریڈ بھی ہوگا بہت زیادہ جو ہے نا موسم خراب ہو چکا ہے. بس اللہ خیر کرے. اللہ پاک رحمت کی بارش ہو. اللہ پاک سب کو اپنے مہمان میں رکھے اور سب کو اپنا رحم و کرم فرمائے اور خیر کی بارش ہو. کہ ہمارے لیے تو بہت زیادہ مسئلہ بنتا ہے. ہمارے تو گھر جو ہے نا پانی سے بھر جاتے ہیں. یہ دیکھیں بہت زیادہ جو ہے نا موسم خراب ہو چکا ہے اور بہت ہوائیں چل رہی ہیں. بس اللہ پاک سب پر رحم اور کرم فرمائے. ہمارے لیے تو مسئلہ بنتا ہے کیونکہ ہمارے گھر میں جو ہے نا پانی بہت جو ہے آتا ہے. کچی چھتیں ہیں نا اس لیے پانی بہت زیادہ آنا شروع ہو جاتا ہے. بس جی شکر ہے اس کے ساتھ کا شکر الحمدللہ. جتنے میں وہ رکھے خوش ہیں خوش رہنا چاہیے. ہر طرف سے ایسے نا یہ پودے دیکھیں اتنی زیادہ جو ہے نا تقریباً یہ رات کا ٹائم ہے اور یہ جو موسم خراب ہوا ہوا نا یہ ایک دم سے ہی ہوا ہے. چلیے جی ٹھیک ہے. لائٹ بھی ہماری گئی ہوئی ہے اور پتہ نہیں کب تک آئے گی لائٹ. اور ہماری لائٹ بھی جا چکی ہے. پتہ نہیں کب تک آئے گی. اور جیسے جو ہے نا خطرناک موسم ہے. چل رہی ہے یہ دیکھیں ہر طرف سے جو ہے نا یہ کیسا موسم ہے. پتہ نہیں یہ سچ بات ہے کہ کیا سچ ہے یا کیا مجھے نہیں اتنا پتا. کہتے ہیں کہ جب اس طرح کا ایک دم سے موسم بن جاتا ہے نا تو کچھ غلط ہوتا ہے. تو اللہ پاک بس سب پر رحم کرم فرمائے. اللہ بہتر جانتا ہے کیونکہ اس کے کام وہی جانتا ہے. یہ دیکھیں ہر طرف سے جو ہے نا یہ سائڈ سے زیادہ موسم جو ہے اس طرح کا آ رہا ہے. یہ دیکھیں طوفانی اور آندھی والا موسم ہے.